वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आपको मैं दिखा रहा था कि असल मकासद क्या थे अफगानिस्तान की जंग के पीछे। अफगानिस्तान तो आना ही नहीं था, उन्होंने इराक में जाना था, वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन का नारा मारा, और वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन ना मिलने के बावजूद अभी तक वहां पे फौजें हैं, वहां पे लूट मार का बाजार गर्म है, वहां पे निहत्ते लोग जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, वहां पे औरतों की बेहुरमती हो रही है, वहां बच्चों को हलाक किया जा रहा है। ये जंग एक इंतहाई मुनाफा बख्श खेल है। आपको बताऊं कि इससे अच्छी सरमायाकारी का कोई मौका ही नहीं हो सकता। आप शुगर मिल लगा लें, 10 टेक्सटाइल मिलें लगा लें, आप जो मर्जी कर लें, आपके पास कोई 100 मुरब्बे जमीन हो, उससे खेती बाड़ी आप करें, ये सारे का सारा मुनाफा बड़ा छोटा है। अगर आप एक जंग में अगर आप उसको कंट्रोल करते हैं, कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में अगर आप उसको आप करा रहे हैं, क्यों आलमी जंगें होती हैं, क्यों दुनिया में जंगें होती हैं, अमेरिका कैसे गेन कर रहा है इन जंगों से, और क्यों अब ये रीजन एक फ्लैश पॉइंट बन रहा है, और डर है लोगों को कि आने वाली थर्ड वर्ल्ड वॉर जो है यहां से होगी, जिसमें इल्जाम पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स को दिया जा रहा है। पीछे क्या हकीकत है आपको अभी दिखाता हूं, वॉच नाउ। अमेरिका के लिए जंग एक मुनाफे बख्श कारोबार है। जब 1930 में विफाकी रिजर्व का महकमा कायम किया गया, उस वक्त से बहुत सी बड़ी और छोटी जंगें शुरू हुई। पहली जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम और वियतनाम की जंग। पहली जंग अजीम के दौरान 1914 में बरतानिया और जर्मनी के दरमियान यूरोप में जंग शुरू हुई। अमरीकी अवाम का इस जंग से कोई लेना देना नहीं था। अमरीकी सदर वुड रोल्सन ने अवामी खिताब में कहा कि वो इस जंग में गैर जानिबदार रहेंगे, लेकिन पसे पर्दा अमरीकी इंतजामिया किसी ऐसे बहाने की तलाश में थी कि वो जंग में दाखिल हो जाए। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट विलियम जेनिंग ब्रायन के मुशाहिदात के मुताबिक बैंकिंग इंडस्ट्री हर सूरत में इस आलमी जंग का हिस्सा बनना चाहती थी, क्योंकि इन मवाक़ों से फायदा उठाकर बहुत फायदा उठाया जा सकता था। ये बात समझनी बहुत जरूरी है कि इंटरनेशनल बैंकर के लिए सबसे पुरकशिश चीज जंग है। ये चीज मुल्क को उस चीज पर मजबूर करती है कि वो ज्यादा से ज्यादा कर्ज विफाकी रिजर्व बैंक से इंतहाई शरह सूद में हासिल करे। वुड रोल्सन के मुशीर और उस्ताद कर्नल एडवर्ड विल्सन थे, जिनके इंटरनेशनल बैंकर्स के साथ बड़े करीबी ताल्लुकात थे, जो जंग में हिस्सा लेना चाहते थे। कर्नल एडवर्ड और सर एडवर्ड ग्रे, जो बरतानिया के फॉरेन सेक्रेटरी थे, इन दोनों के दरमियान होने वाली बातचीत के दस्तावेजी शवाहिद हैं, जिसमें उन्होंने बात की कि कैसे अमेरिका को जंग में लाया जाए। ग्रे ने पूछा कि अमरीकी इस सूरत हाल में क्या करेंगे अगर जर्मनों ने अमरीकी मुसाफिर बहरी जहाज पर हमला कर दिया। एडवर्ड हाउस ने कहा कि पूरे अमरीका में एक गम और गुस्से की लहर दौड़ पड़ेगी और हमें खुद ही मजबूर होकर इस जंग में उतरना पड़ेगा। 7 मई 1915 को एक बहरी जहाज, जिसको लुजिटेनिया कहा जाता था, जानबूझकर जर्मनी के जेर असर इलाके में भेजा गया और वहां पर जर्मन बहरी जहाज भी खड़े थे। जैसे कि तवक्को की जा रही थी, जर्मनी ने बहरी जहाज पर आतिशगीर मादे से हमला कर दिया, जिससे 1200 लोग मारे गए। अगर आप इस तैयार किए गए फंदे के बारे में मजीद समझना चाहते हैं तो जर्मन सिफारत खाने ने न्यूयॉर्क टाइम्स में एक इश्तिहार भी दिया था कि अगर वो लुस्टेनिया में सवार हुए तो वो खुद जिम्मेदार होंगे, क्योंकि ये जहाज अमेरिका से मुसाफिर लेकर बरतानिया जाता था और इसका गुजर जंगी इलाके से होता था, इसलिए जहाज को तबाह भी किया जा सकता है। जैसा कि तवक्को की जा रही थी कि लुस्टेनिया पर हमले के बाद अमरीकी अवाम में गम गुस्से की एक लहर दौड़ पड़ेगी और इसके कुछ अर्सा के बाद अमरीका जंग में कूद गया। पहली जंग अजीम में तकरीबन 3.25 लाख अमरीकियों को अपनी जान गंवानी पड़ी। जेडी रॉकफेलर को $200 मिलियन दिए गए ताकि वो ये न बताए कि जंग से तकरीबन $30 बिलियन का नुकसान होगा। इसमें से ज्यादातर रकम फेडरल रिजर्व बैंक से कर्ज की सूरत में इंतहाई शरह सूद पर ली गई और इंटरनेशनल बैंकर्स के लिए यही मुनाफे की वजह बना। 7 दिसंबर 1941 को जापानियों ने पर्ल हार्बर पर अमरीकी बहरी बेड़े पर हमला कर दिया और इस वजह से अमरीका को इस जंग में आना पड़ा। अमरीकी सदर रोजवेल्ट ने ऐलान किया कि यह हमला हमारी रुसवाई का सबब बना है, लेकिन ये रुसवाई पर्ल हार्बर पर हमले की वजह से नहीं थी। 60 साल के बाद जब बहुत सारे हकायक सामने आए तो ये बात वाज़ेह हो गई है कि अमरीका को इस हमले के बारे में कई हफ्ते पहले ही पता चल गया था और ये हमला अमेरिका को तैश में लाने के लिए करवाया गया। अमेरिकी सदर रोजवेल्ट का खानदान 18वीं सदी से न्यूयॉर्क में बैंकर्स था। इसका चचा फेडरल बैंक रिजर्व के बोर्ड का रुकन था और इसकी तमाम हमदर्दियां इंटरनेशनल बैंकर्स के साथ थीं और इनका मुफाद था कि जंग में हिस्सा लिया जाए, क्योंकि
ہم دیکھ چکے ہیں کہ انٹرنیشنل بینکرز کے لیے کوئی بھی چیز اتنی منافع والی نہیں جتنی جنگ ہے۔ روزویلٹ کے سیکرٹری آف وار نے صدر کے ساتھ بات چیت کی اور اس بات چیت کے دستاویزی ثبوت بھی موجود ہیں، جس میں یہ کہا گیا کہ سوال یہ ہے کہ انہیں گولی چلانے پر کیسے ابھارا جائے۔ اس بات کا یقین کرنا بہت ضروری ہے کہ حملہ کرنے والے جاپانی ہیں تاکہ کوئی شک و شبہ نہ رہے۔ پرل ہاربر پر حملے سے پہلے امریکی صدر روزویلٹ نے وہ سب کچھ کیا جس سے جاپانی غصے میں آئے اور کسی جارحیت کے مرتکب ہوں۔ اس نے جاپان کے ساتھ تمام تجارتی تعلقات ختم کر لیے، امریکہ میں تمام جاپانیوں کے اثاثے منجمد کر دیے۔ اس نے چین کو قرض دیا اور برطانیہ کی جنگ میں مدد کی۔ اصل میں دونوں ہی جنگ میں جاپان کے مخالف تھے اور سراسر جنگی اصول و ضوابط کی خلاف ورزی ہے۔ حملے سے 3 دن پہلے دسمبر 4 کو آسٹریلین انٹیلیجنس نے بتا دیا تھا کہ جاپانی ٹاسک فورس نے پرل ہاربر کی طرف پیش قدمی شروع کر دی ہے، لیکن روزویلٹ نے اس خبر کو نظر انداز کر دیا۔ 7 دسمبر 1941 کو جاپان نے پرل ہاربر پر حملہ کر کے امریکہ کے 2400 سپاہی مار دیے۔ پرل ہاربر کے حملے سے پہلے 83% امریکیوں کا کہنا تھا کہ جنگ میں حصہ نہ لیا جائے، لیکن حملے کے بعد تقریباً 1 ملین امریکیوں نے رضاکارانہ طور پر جنگ میں شامل ہونے کے لیے آمادگی ظاہر کر دی۔ اس بات کو بیان کرنا ضروری ہے کہ نازی جرمن کی جنگ کو جرمنی کی 2 کمپنیز کی مدد حاصل تھی۔ ان میں سے ایک کا نام IG فاربین تھا۔ یہ کمپنی جرمنی کا 84% آتش گیر مواد تیار کرتی تھی اور اس کے کیمپ میں لاکھوں لوگوں کو مارا گیا۔ IG فاربین کا ایک امریکی آئل کمپنی کے ساتھ الحاق تھا اور اس کمپنی کا نام تھا JK راکویلر اسٹینڈرڈ کمپنی۔ جرمن طیارے اس کمپنی کے تیل کے بغیر فضا میں اڑ ہی نہیں سکتے تھے۔ نازی جرمن نے جو بمباری لندن پر کی، اس کا تیل امریکی کمپنی نے $20 ملین میں IG فاربین کو بیچا۔ یہ تو ایک چھوٹا سا نقطہ ہے جس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ نے کیسے اس جنگ میں دونوں طرف سے کمایا۔ نیو یارک سٹی کی یونین بینک کارپوریشن کا ذکر کرنا بھی اس سلسلے میں بہت ضروری ہے۔ یونین بینک نہ صرف نازی جرمن کو جنگ میں حصہ لینے کے لیے پیسے دیتا، بلکہ وہ نازی جرمن کے لیے منی لانڈرنگ کا ذریعہ بھی تھا، اور بعد میں پتا چلا کہ اس بینک میں نازی جرمن کے کئی ملین موجود ہیں۔ یونین بینک کارپوریشن پر ٹریڈنگ ود اینیمی کیٹ کی خلاف ورزی کا الزام لگا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یونین بینک کا نائب صدر پریسکارٹ بش تھا، جو ایک امریکی صدر کا دادا اور ایک امریکی صدر کا باپ تھا؟ ان تمام چیزوں کو ذہن میں آپ بش خاندان کی سیاسی طاقت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ امریکہ نے 1964 میں ویتنام پر حملے کا اعلان کر دیا۔ امریکہ نے الزام لگایا کہ ویتنام نے 2 امریکی بحری بیڑوں پر حملہ کیا ہے۔ اس کو گلف آف تائیکون کا واقعہ بھی کہتے ہیں۔ اس چھوٹے سے واقعے نے ایک بہت بڑی جنگ کے لیے راہ ہموار کی اور امریکیوں نے اپنے فوجی دستے ویتنام کی طرف روانہ کر دیے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایسا حملہ ویتنام کی طرف سے کیا ہی نہ گیا۔ یہ سب کچھ ایک بہانہ تراشنے کے لیے کیا گیا تاکہ جنگ کا آغاز کیا جا سکے۔ سابق امریکی سیکرٹری ڈیفنس رابرٹ میکتھن نے کئی سال کے بعد کہا کہ گلف آف تائیکون پر حملہ ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ بہت سارے دوسرے اندرونی ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ ایک من گھڑت کہانی تھی اور جو کچھ کہا گیا وہ سب جھوٹ تھا۔ جیسا کہ پہلے کہا گیا کہ جنگ ایک کاروبار ہے۔ اکتوبر 1966 میں صدر جانسن نے سوویت یونین کے ریل سفر سے پابندی اٹھا لی، کیونکہ سوویت یونین اس وقت 80% جنگی سامان ویتنام کو سپلائی کر رہا تھا۔ اس کے نتیجے میں راکفیلر کا مفاد سامنے آیا اور اس نے سوویت یونین میں اپنے کاروبار کے ذریعے جنگی سامان بھیجا اور وہی فوجی سامان ویتنام سوویت یونین کی طرف سے بھیجا جاتا تھا۔ دونوں طرف سے جو فوجی سامان بھیجا جا رہا تھا اس کا فائدہ صرف ایک ہی پارٹی کو ہو رہا تھا۔ 1985 میں ویتنام جنگ کے رولز آف انگیجمنٹ پہلی دفعہ منظر عام پر آئے۔ ان تفصیلات سے یہ بات سامنے آئی کہ امریکی فوجی دستوں کو جنگ میں کچھ کام کرنے سے منع کیا گیا تھا۔ ان میں سے ایک یہ تھا کہ شمالی ویتنام کا اینٹی میزائل سسٹم جب تک فعال نہ ہو جائے اس پر بمباری نہ کی جائے، جبکہ دشمن لاؤس اور کمبوڈیا کی حدود سے نکل جائے تو اس کا پیچھا نہ کیا جائے۔ جو دفاعی آلات انتہائی اہمیت کے حامل ہیں ان پر اس وقت تک حملہ نہ کیا جائے جب تک اعلیٰ اہلکار سے اس کی اجازت نہ لی جائے۔ شمالی ویتنام کو ان پابندیوں کے بارے میں آگاہ کر دیا تھا، اگرچہ یہ پابندیاں مضحکہ خیز تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ جنگ اتنی دیر تک چلتی رہی۔ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ویتنام کی جنگ کبھی بھی جیتنے کے لیے تو لڑی ہی نہیں گئی۔ اس جنگ میں امریکہ کو منافع کی صورت میں 58,000 لاشیں ملی
اور 30 لاکھ ویتنامی بھی اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے. لہٰذا اب ہم کہاں ہیں؟ 9/11 کا واقعہ بھی اسی ظالم اشرافیہ کے ایجنڈے کا حصہ ہے. اس جنگ کا آغاز کرنے کے لیے کوئی نیا بہانہ نہیں تراشا گیا. یہ وہی بہانہ ہے جو لسٹینیا، پرل ہاربر، گلف آف ٹائکون اور اس جیسے کئی واقعات میں تراشا گیا. اور حقیقت یہ ہے کہ 9/11 کا واقعہ بھی ایک پلان کا حصہ تھا جس کے تحت امریکہ نے 2 اللیگل جنگوں کا آغاز کیا. پہلی جنگ افغانستان میں اور دوسری عراق میں. جی آپ دیکھ رہے تھے کہ عالمی جنگیں کس طرح سے اکانومیز کو ہیلپ کرتی ہیں. ایک چھوٹی سی اگزامپل آپ کو اپنے ہمسایہ ملک کی دے دوں کہ جب ایران اور عراق کی جنگ شروع ہوئی تو بڑی لمبی جنگ چلی، طویل وہ، اور ایران کے جو فرنٹ لائن ایئر کرافٹ تھے وہ فینٹم ایئر کرافٹ تھے جو امریکن میک کے ایئر کرافٹ تھے. اس وقت 52 ہاسٹیجز کی وجہ سے امریکہ نے ایران کے اوپر ایمبارگو لگا دیا کہ ان کے ساتھ کوئی ٹریڈ نہیں ہو سکتا. لیکن اسرائیل کے تھرو ایک ڈچ کمپنی کو فینٹم ایئر کرافٹ کے جو سپیئر پارٹس ہیں ان کا ٹھیکہ دیا گیا اور ایران کو 4 گنا قیمت پہ بلیک مارکیٹ کے اندر سے اس ڈچ کمپنی سے اپنے جنگی ساز و سامان خریدنا پڑا جو ایکچولی امریکہ سے ہی آ رہا تھا. مور آفٹر دا بریک. ٹیک اے بریک.